अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? बिल्कुल। बड़ा एक अहम पैगाम है जो मैं सारे यूट्यूबर को और टीवी एंकरों को और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को, अखबारात को ये इस मौके पे बड़ा अहम पैगाम देना चाह रहा हूँ। वो पैगाम ये है कि आप देख रहे हैं कि इमरान खान ने अपने एक लिफाफा सहाफ़ियों की एक लिस्ट शामिल की है, जिसमें तकरीबन आधे से ज़्यादा मुल्क के जो सहाफ़ी हैं ना, उनको लिफाफा सहाफ़ी इसने डिक्लेयर किया है। ठीक है। और उसमें फिर इसने मुबशर लुकमान का भी नाम ले लिया है। सदके जाऊं इमरान खान, कोई बंदा ना छोड़ना जिसको डंग ना मारना तुम। कोई ऐसा बंदा बच ना जाए जो तेरे डंग से बचने वाला कोई बंदा ना बाकी बचे। जिसने तेरे ऊपर एहसान किया, तुमने उसी थाली में छेद किया। जिसने तुझे कुर्सी पे बिठाया, गोद में बिठा के कुर्सी पे बिठाया, बड़ी कुर्सी पे गोद में बिठा के, तुमने उसी की गोद में जो है ना वो छेद किया है। तुम इंसान कहलाने के काबिल ही नहीं हो वाकई। मुबशर लुकमान, तुझे मैं सलाम करता हूँ, तुझे मैं अमेरिका से इस वक्त सलाम कर रहा हूँ। तुझे मैंने आपकी 2-3 वीडियो देखी है। आपने जो छित्रौल इमरान नियाजी की है, वो इसका हकदार है, हकदार है। उसने किसी को नहीं छोड़ा, किसी खानदान को नहीं छोड़ा। किसी शरीफ फैमिली का खानदान हो, जरदारी का खानदान हो, मौलाना फजल रहमान का खानदान हो, बद ज़बान इमरान ने जो है ना पूरी दुनिया में पाकिस्तान को बदनाम करके रख दिया कि देखो पाकिस्तान का ऐसा भी कोई वजीर आज़म हो सकता है, रंगीला वजीर आज़म, रंगीला। इसलिए मैं ये कह रहा हूँ सारे यूट्यूबर को, जो भी इमरान खान की हकीकत को जान गए, वो इस वक्त चुप ना रहें। ये बोलने का वक्त है, बोलने का वक्त है। इस वक्त बोलें, इसको एक्सपोज करें, इसकी हकीकत लोगों को बताएं। खुदा की कसम, अभी भी मैं ये मुबशर लुकमान साहब ने जो किया है ना, उसने कहा जी कि इमरान खान तुम बाज आ जाओ, वरना मैं तुम्हें ये तुम्हारी बातें और भी बताऊंगा। ना मुबशर लुकमान, बस भाई बस, आपने इसकी सारी बातें अगली वीडियो में बतानी है। ये वार्निंग वाला नहीं है। इसहाक डार ने भी कहा है कि इमरान खान तुम बाज आ जाओ, मैं तुम्हें आखिरी वार्निंग देता हूँ। नो वार्निंग शार्निंग, सारे सर से पानी गुजर गया है। हम करें बात दलीलों से तो रद्द होती है, और उनके होठों की खामोशी भी सनद होती है, और सर से गुजरा ही चला जाता है वो पानी की तरह। जानता भी है कि बर्दाश्त की हद होती है। ये शख्स किसी रैयत का मुस्तहिक है। आपने इसका कच्चा चट्ठा खोल के रख दिया है। इसके फवाद चौधरी, डब्बू वगैरह जो लोग हैं, ये जो इसके इर्द गिर्द बैठे हैं, इसको कर दिया। इमरान का इतना घनौना किरदार है कि उस किरदार से घिन आती है, घिन, कि ये शख्स वजीर आजम रहा है, झूठों का आईजी। ये मुबशर ने कहा है, झूठों का आईजी, बदमाश, गलीज इंसान, गंदी जबान। ये सारी चीज़ें जो मुबशर लुकमान ने की है ना, मुबशर लुकमान को सपोर्ट करें, आप आगे आए। कोई इस वक्त आपने लगी लिपटी और ऐसी बातें छुपाने की ज़रूरत नहीं है। हकीकत बयान करो, लगी लिपटी बातें नहीं, हकीकत बयान तो कर सकते हैं ना। हकीकत, मुबशर लुकमान उसके साथ कंटेनर पे रहा है, और उन्होंने कहा जी कि मैंने उसको उस वक्त सपोर्ट किया था जब इसकी कोई हवा भी नहीं चली थी, कोई लोग इसके ऊपर नहीं थे। शौकत खानम के लिए उसने चंदा दिया, नमल यूनिवर्सिटी के लिए चंदा दिया, इसको जलसों के लिए चंदा दिया। और आप देख लें मोहसिन बेग, उस मोहसिन ने 1 अरब रुपए से ज्यादा इमरान खान को चंदा दिया, सहाफी मोहसिन बेग ने। इसने उसके साथ क्या किया? ये मैं इसीलिए शहबाज शरीफ साहब को कहता हूं कि आप उनको कह रहे हैं भाईजान ये करें और ना करें, गिरफ्तार ना करें, राना सनाउल्लाह को मना कर रहे हैं। ये इस कमाश का बंदा नहीं है। जो गुंडा गर्दी की ये जबान इस्तेमाल करते हैं ना, वही इस्तेमाल करो जो इस वक्त मुबशर लुकमान ने की है। लेकिन मुबशर लुकमान साहब, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ,
منصف عوان ایڈوکیٹ. ٹھیک ہے, میں آپ سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اس کے ساتھ کوئی رعایت نہ کریں, اس کا سارا کچا چٹھا عوام کے سامنے کھولو. ویسے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اتنا بے شرم انسان ہے کہ یہ جو ہے نا اس کو شرم نہیں آئے گی, لیکن پھر بھی عوام کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کیا ہے, یہ کس طرح لوگوں کو بلیک میل کرتا ہے, یہ کس طرح لوگوں کی ویڈیو لگاتا ہے. یہ وہ گندا ذلیل شخص ہے جس نے مریم نواز کے باتھ روم میں بھی ویڈیو لگا دی تھی, کیمرہ لگا دیا تھا باتھ روم میں بھی. یہ انسان کہلانے کا حقدار ہے؟ یہ ساری چیزیں نکالو, اس کی لوگوں کو بتاؤ اس کی حقیقت. جو یوتھی اس کے ساتھ لگے ہوئے ہیں نا, اس کو بتاؤ کہ یہ کوئی پیر ولی فقیر یا پیغمبر نہیں ہے کہ تم اس کی ہر بات ماننے پہ مجبور ہو. یہ جو پنکی پیرنی ہے جس کے کرتوت سامنے آ رہے ہیں, جس نے کہا تھا کہ نواز شریف کی لاش جیل سے باہر نکلے, یہ کسی مستحق ہے کسی احترام کی؟ نہیں مستحق. حریم شاہ کو انہوں نے قتل کرانے کی کوشش کی, عامر لیاقت کے قتل کا کیس اس کے اوپر بنتا ہے, ویڈیو لیک ہوئی ہیں, اس کے اوپر فوراً کیس بنائے جائیں, جتنے بن رہے ہیں نا بنائے جائیں. مجھے یہی شکوہ اس حکومت سے ہے کہ یہ ہمیشہ اس کے ساتھ بڑا لینیٹ ویو لے رہی ہے. وہ فتنہ ہے, فتنہ. فتنے کی سرکوبی کی جاتی ہے, فتنے کو سہولتیں نہیں دی جاتی کہ اللہ بیٹا ہے ابھی لسی بھی پی لیتا ہے دودھ بھی پی لے. اس کی سرکوبی کی جاتی ہے فتنوں کی. مذہب کے نام کو اس نے کس طریقے سے بدنام کیا ہے اس نے. پھر وہ یوتھی کہتے ہیں جی یہ بھول جاتا ہے, یہ بڑا باہر کا پڑھا لکھا ہے, اس کو بھول جاتا ہے. نعرہ کیوں مدینہ کی ریاست کا یہ لگاتا ہے؟ ایک آیت یہ نہیں سنا سکتا آپ کو, ایک آیت, اور نعرہ لگاتا ہے میں مدینہ کی ریاست بناؤں گا. اس لیے اس وقت سارے اکٹھے ہو جائیں, جن کو جس کی حقیقت کا پتہ ہے نا, جو عمران خان کے ساتھ رہے ہیں. یہ میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ ان کا حقیقت بیان کریں گے, قسم اٹھا کے, قرآن اٹھا کے لوگوں کو بتاؤ کہ عمران خان کی اصلیت کیا ہے, یہ کتنا بڑا فراڈی ہے, یہ کتنا بڑا دھوکے باز ہے, یہ کتنا بڑا ڈان ہے, یہ کتنا بڑا گھٹیا انسان ہے. بس اس سے بھی آگے بڑھ کے رانا ثناء اللہ کے بقول یہ پاکستان کا سب سے بڑا شیطان ہے. یہ چیزیں بتاؤ لوگوں کو. ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس وقت سب لوگ یک زبان ہو کے نکلیں باہر اور عمران خان کے کرتوت بتائیں. میں اگر نام لے کے بتاؤں تو میں یہ کہوں گا کہ جناب وہ گوہر بٹ صاحب ہیں, وہ کرتے ہیں, وہ یہ ویڈیو بنائیں مبشر لقمان کی طرح, عمران شفقت صاحب بنائیں, یہ نقوی صاحب بنائیں, اور امداد سومرو صاحب بنائیں. یہ سب لوگوں کو بتائیں جو اس کے قریب رہے ہیں, جو اس کی کوریج کر رہے ہیں. میں تو وکیل ہوں نا, میں تو صحافی نہیں ہوں, ہمیں تو اس سے ان کے ساتھ پالا نہیں پڑا, لیکن میں اس منحوس کو جانتا ضرور ہوں کیونکہ یہ میاں والی میں میرا پڑوسی ہے بالکل, اور اس کے سارے کالے کرتوتوں کا سب کو پتہ ہے, پوری دنیا کو پتہ ہے. جہاں میں ادھر کھڑا ہوں نا امریکہ, پاکستان سے لے کر امریکہ تک اس کی داستانیں پھیلی ہوئی ہیں گندے کاموں کی. اس لیے اس وقت جو ہے نا وہ نکلنا, جیسے یہ لوگوں کو مس گائیڈ کر رہے ہیں نا کہ جی آئیں جی جہاد کریں, یہ وہ جہاد اس کے خلاف بنتا ہے, اس کے خلاف, کیونکہ یہ پوری قوم کو گمراہ کر رہے ہیں. لہٰذا میری یہ ریکویسٹ ہے سارے یوٹیوبر سے, سارے یہ منصور علی خان اور یہ سارے, میں جن کے نام زیادہ نہیں لے سکتا, وہ اس کو ایکسپوز کریں. جس کے پاس کوئی حقیقت ہے, ہم جھوٹ والی سیاست نہیں کرتے, وہ اس کو اس وقت کریں, بیان کریں, اور مبشر لقمان کی طرح میدان میں آئیں تاکہ لوگوں کو اس کی مزید حقیقت کا پتہ چلے. جو اس کو ولی سمجھتے ہیں, اس کو پیغمبر کا درجہ دینے کے برابر نکلے ہوئے ہیں, ان کو اس کی حقیقت کا پتہ لگے. کریں یہ سارے لوگ اس طرح کی ویڈیو بنائیں, اور یہ پورا ایک ویک منائیں. یہ جو ویک جا رہا ہے نا, یہ ویک منائیں, کل سے جو منڈے سے شروع ہو رہا ہے, یہ ویک منائیں عمران خان کو ننگا کرنے کا ویک.
عمران خان کو ایکسپوز کرنے کا ویک، عمران خان کی حقیقت لوگوں کو بتانے کا ویک یہ پورا ہفتہ منائے، یہ میری ریکویسٹ ہے۔